السلام علیکم دوستوں، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور کامنٹس ضرور دیا کریں، اور کامنٹس میں لکھا کریں کہ آپ کو اور کس ٹاپک پہ ویڈیو چاہیے اور آپ کی کون سی پرابلم ہے اور ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، سب کامنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ آئیں آج آپ کو ایک گوگل کی پیڈ کا بتاؤں کہ گوگل نے اپنا کی پیڈ کو اپڈیٹ کیا ہے اور اس میں کچھ نئے فیچر ڈالے ہیں۔ ہم پلے اسٹور اوپن کریں۔ سب اینڈرائڈ موبائل میں یہی ہوتا ہے، گوگل کی پیڈ آپ کا اپڈیٹ کرنے والا ہوگا۔ ہم نے اپڈیٹ کر لینا ہے، میں نے اپڈیٹ کیا ہے یہ تھوڑی ہی دیر پہلے۔ میں جو بھی چیز لاتا ہوں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں پہلے اسے استعمال کروں، اس لیے میں نے اسے اپڈیٹ کر کے استعمال کر کے تو آپ کے لیے میں لایا ہوں، اور میری ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں دوستوں۔ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ جو میری ویڈیو دیکھتے ہیں وہ لاسٹ تک ضرور دیکھیں۔ اب دیکھیں، ہم اپنے میسیج باکس پہ جاتے ہیں۔ میسیج باکس میں آ کے ہم یہ دیکھیں، یہ آپ کو پنک کلر نظر آ رہا ہے نا، یہ گوگل جی کا سائن بنا ہوگا۔ اس پہ آ کے سیٹنگ میں جانا ہے۔ سیٹنگ میں آ کے یہ دیکھیں، تھیمز متعارف کروائیں ہیں، باقی چیزیں تو ان کی پہلے بھی تھیں۔ میں یہ تھیم کے بارے میں بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، اگر آپ نے وائٹ کلر رکھنا ہے، اور جو کہ پہلے بھی آلریڈی وائٹ کلر تھا۔ اب دیکھیں، تھیمز میں جاتا ہوں میں، ریڈ کلر کو لیا، تو یہ دیکھیں آپ کے سامنے ریڈ کلر ہو گیا۔ اب اسی طرح آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ میں نے اپنی پکس کیسے لگائی ہے۔ اب انہوں نے پکس بھی لانچ کی ہے۔ یہ مائی امیج پہ جا کے گیلری میں آپ اپنی کوئی بھی امیج سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں یہ دیکھیں، یہ امیج میں نے لگائی ہوئی ہے دوستوں۔ میں کوئی اور امیج سلیکٹ کرتا ہوں، اس امیج کو لے لیتے ہیں ہم، اس پہ کلک کیا۔ دوستوں یہ پوری نہیں آ رہی، کوئی اور دیکھتے ہیں۔ دوستوں ان پکس میں سے کوئی پکس سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ مثال ہے نا، یہ دیکھیں دوستوں، ڈن کر دیں آپ، ڈن ہو گیا دوستوں۔ یہ دیکھیں، آپ کی وہی پکچر کی پیڈ کے پیچھے آ گئی۔ اوکے، اللہ حافظ دوستوں۔ میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے، اور کامنٹس ضرور دیں کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ پلیز سب دوستوں سے گزارش ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ آپ میرے ساتھ تعاون کریں گے تو میں چینل اور ویڈیو بناؤں گا۔ کامنٹس میں ضرور بتایا کریں کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اوکے، اللہ حافظ۔